بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین، عمران خان کا آخر کار ملٹری ٹرائل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. یہ بڑی خبر سامنے آئی ہے اور عمران خان کو کہا گیا ہے کہ آپ یا تو ہماری بات مان جائیں. عمران خان کو کیا ڈیل آفر کی گئی ہے اور پھر ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو پھر ہم آپ کا ملٹری ٹرائل کریں گے اور آپ کو سخت سے سخت سزا دیں گے. اس خبر کی پوری تفصیلات اور پھر انتظار حسین پجودا صاحب جن کو اغوا کیا گیا تھا اور اس کے بعد ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈرامہ ہے، کیونکہ ہمیشہ سے جب بھی کسی لوگ کو اٹھا کے لے جاتے ہیں اس کے بعد ڈرامہ بناتے ہیں اور لوگوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ پاکستانی جو قوم ہے یہ تو ڈفر ہیں جی، ان کو کوئی پتہ نہیں لگتا، حالانکہ ڈفر وہ خود ہیں جو یہ ڈرامہ کریٹ کرتے ہیں. اس حوالے سے میں کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ انتظار حسین پجودا عمران خان کی ملٹری ٹرائل کی خبر بھی میں اس خبر پر صرف وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لیکن ناظرین، آپ دیکھیں کہ انتظار حسین پجودا پہلی بات ہے کہ جو آئے ہیں تو پولیس والے جناب ان کا انٹرویو کر رہے ہیں، وہ گھبرائے ہوئے ہیں بیچارے، اور پولیس والے جو ہیں ان سے ایک تو یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ ہیں کون اور آپ کاروبار کے کیا آپ کوئی کاروبار کرتے ہیں. یعنی ماشاءاللہ سبحان اللہ کہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کاروبار کرتے ہیں تو وہ نہیں کہہ رہے جی وہ وکیل ہیں. او ہو، آپ وکیل ہیں؟ کہاں جی وکیل آپ ہیں؟ وہ کہتے ہیں میں اسلام آباد لاہور. اچھا، آپ وہ بہت بڑے وکیل ہیں، آپ پریشان نہ ہو، ہم آپ کے لیے جو ہے وہ فرشتہ بن کے آئے ہیں. اب پکڑے یہ کہاں سے جاتے ہیں؟ وہی جو یہ انٹرویو کے دوران بھی آئی ایس آئی کے لوگ وہاں موجود تھے، وہ اپنی موجودگی میں انٹرویو کروا کے گئے. یہ جو سارا ڈرامہ کیا ہے کہ جی وہ آ رہے تھے اور اغوا کاروں نے یہ کر لیا، اغوا کاروں فیرنگ ہوئی تو وہ چھوڑ کے بھاگ گئے. آئی ایس آئی والے موجود تھے جب یہ انٹرویو کیا گیا. اچھا، اب پکڑے کیسے جاتے ہیں؟ پکڑے یہاں سے جاتے ہیں کہ وہی انتظار حسین پجوتا، جب پولیس والا وہی جو ہوتا ہے نامعلوم افراد، وہ پوچھ رہا تھا کہ جی آپ کا نام کیا ہے، یعنی بڑی حیرانی سے پوچھ رہا ہے کہ آپ کا نام کیا ہے، تو وہ کہتے جی میرا نام انتظار ہے. اچھا، وہ دوبارہ کہتا ہے کہ آپ کا نام کیا، آپ کا نام کیا؟ اچھا جی انتظار، وہ کہتا ہے. اچھا، پھر وہ کہتا ہے انتظار حسین، یعنی وہ انتظار پجوتا صاحب نے اپنا نام انتظار حسین نہیں بتایا. پولیس والا کہہ رہا ہے کہ جی اچھا، آپ کا نام انتظار حسین ہے، یعنی اس نے بتایا نہیں اور آپ خود ہی کہہ رہے ہو، یعنی کہ آپ کو خود ہی پہلے پتہ ہے. پھر دوسری بات، 12 گھنٹے پہلے اٹارنی جنرل پاکستان نے عدالت میں بتایا تھا کہ 24 گھنٹوں کے اندر انتظار حسین پجوتا سامنے آ جائیں گے. تو وہ پھر وہ جو اغوا کار تھے ان کو پتہ چل گیا کہ یہ عدالت کے اندر اٹارنی جنرل کا حکم آ گیا اور وہ انتظار حسین پجوتا کو پشاور سے لے کے آئے. پھر وہ اس روڈ پہ آئے جہاں پولیس کھڑی ہوئی تھی، پھر پولیس نے ان کے فائرنگ کی، پھر وہ چھوڑ کے چلے گئے کیونکہ انہوں نے اٹارنی جنرل کی بات سن لی تھی 24 گھنٹے میں وہ آ جائیں گے. تو وہ شاید انہوں نے کہا کہ ہم اٹارنی جنرل کی بات کیسے موڑ سکتے ہیں، انہوں نے کہہ دیا تو ہم لے کے آئیں گے. نمبر 3، انتظار حسین پجوتا صاحب سے کہلوایا جا رہا ہے، آپ کہیں گے کہ میری جو ہے نا، مجھے جو اغوا کیا گیا تھا اس کے لیے جو مجھ سے 2 کروڑ روپے جو ہے وہ تاوان لیا جا رہا تھا، یعنی کہہ رہے تھے 2 کروڑ روپے تاوان دے. ناظرین، میں کہتا ہوں کہ ڈفر سمجھتے ہیں اپنا آپ کو. جو کوئی اغوا ہوتا ہے، جس کو اغوا کیا جاتا ہے، اس کا 2 کروڑ جو تاوان ہوتا ہے وہ مغوی سے مانگا جاتا ہے یا اس کے گھر سے مانگا جاتا ہے؟ اس کے گھر والوں سے مانگنا چاہیے نا. تو یہ اتنے دن سے جو انتظار حسین پجوتا صاحب لاپتہ تھے، آپ نے کسی ان کے گھر والوں کا کوئی انٹرویو دیکھا ہے؟ کسی قسم کا ان کو بیان دیکھا ہے؟ کوئی انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا ہو کہ جی ہمیں اغوا کاروں کا فون آیا تھا اور وہ ہم سے 2 کروڑ روپیہ مانگ رہے تھے؟ کہیں سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آیا، نہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ آیا اور نہ جناب کو انتظار حسین پجوتا صاحب کے گھر والوں کی طرف سے آیا. یعنی عجیب منطق، اور سر یہ پرانا وہ طریقہ ہے جو آپ کرتے آ رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت پورے پاکستان میں کوئی صحافی ہو، اس کا کسی بھی سیاسی پارٹی سے تعلق ہو، اس کا نقطہ نظر کوئی بھی ہو، کوئی پاکستانی ہو، کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھ، اس کو آپ پوچھ لیں کہ انتظار حسین پجوتا کو کس نے اغوا کیا ہے، آپ کو 99% جو نام ہے وہ انہیں کا لیا جائے گا جو ہماری ایجنسیز ہیں جنہیں اٹھائے. آپ بتائیں نا، تو آپ کیا آپ لوگوں کو پاگل سمجھتے ہیں؟ آپ اتنے یعنی لوگ پاکستانی عوام بھیڑ بکری ہیں کہ انہیں آپ پتہ ہی نہیں ہے. تو یہ اس قسم کا ڈرامہ کیا جا رہا ہے، اس بیچارے کو تشدد کیا گیا، کس حد تک وہ رو رہا تھا صرف اس کی سزا کہ عمران خان کا سٹیٹ، عمران خان کے باتیں کرتا تھا، عمران خان کا کیس لڑتا تھا، اس کا فوکل پرسن تھا، یہی سزا دی جا رہی ہے. آپ ناظرین آتے ہیں دوسری خبر کی طرف، جو کہ خبر سامنے آئی ہے کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے اور یہ خبر دی ہے سینئر صحافی نصرت جوید صاحب نے. نصرت جوید صاحب نے کیا کہا ہے اور ان کے خیال میں، نصرت جوید صاحب جو کہتے ہیں کہ عمران خان کو کیا کہا جا رہا ہے کہ آپ وہ مان جائیں نہیں تو پھر ہم آپ کو لٹکا دیں گے ملٹری ٹرائل میں. تو نصرت جوید صاحب کہتے ہیں
کہ عمران خان صاحب کے ملٹری ٹیل کی تیاری ہو چکی ہے اور عمران خان کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ ڈیل کر لیں. اچھا ڈیل کر لیں ورنہ پھر کیا کریں گے؟ وہ پہلے میں ڈیل بتاتا ہوں کہ جاوید صاحب نے کیا کہا ہے کہ ڈیل کون سی کر دیں. عمران خان صاحب کو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے کہ آپ ڈیل کر لیں اور آپ ڈیل بھی جو ہے وہ اس طرح کریں کہ اگر آپ ہماری بات مان لیتے تو ہم آپ کو جیل سے نکال دیں گے، لیکن آپ باہر جا کے آپ اپوزیشن کر سکتے ہیں، یعنی آپ اپوزیشن کریں، پارلیمنٹ کے اندر بیان دیں، آگے پیچھے بیان دیں، پریس کانفرنس کریں، لیکن آپ اس جو فارم 47 کی حکومت ہے اس کو گرانے میں کوئی جلسہ جلوس دھرنا نہیں کریں گے بالکل، اور نہ ہی جو یعنی کہ ملٹری ہے اس کے جو افسران ہیں ان کے جو بھی ہیں آئی ایس آئی اس کے بارے میں کسی قسم کی کوئی بیان بازی نہیں کریں گے، نہ کوئی آپ تحریک چلائیں گے اور آپ کسی قسم کی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیں گے ملٹری کے حوالے سے. تو پھر ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں اور چھوڑ کے آپ اپوزیشن کریں اور اپنی باری کا انتظار کریں، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. اچھا اب انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ پھر یہ باتیں اگر نہیں مانتے تو اس حوالے سے پھر آپ، ہم نے جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے ثبوت اکٹھے کر لیے ہیں اور پھر جنرل فیض حمید کے ساتھ ہی آپ کا ملٹری ٹرائل کریں گے اور اس کے بعد جو ہے ملٹری ٹرائل کرنے کے بعد ہم آپ کو جنرل فیض حمید کے ساتھ ہی سخت سزا دیں گے. اور دوسرا جوید صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر عمران خان آپ نہیں مانتے، یعنی ان کو ٹائم دیا گیا کہ آپ مان جائیں، اور اگر نہیں مانتے تو اگلے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کو باقاعدہ طور پر فوج اپنی کسٹڈی میں لے جائے گی اور اڈیالہ جیل سے انہیں جو ہے کسی بھی جو فوجی ہیں جیلیں ان کے اندر ان کو منتقل کر دیا جائے گا. تو اس حوالے سے علی امین، وہ دوسرا جوید صاحب کہتے ہیں کہ علی امین گھنٹہ پور نے بھی پہلے کوشش کی لیکن عمران خان نے ان کی بات نہیں مانی. اب انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی کو اسی ڈیل کے تحت چھوڑا گیا، بشرا بی بی سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ عمران خان کو یہ بات منوا لیں، اور بشرا بی بی بار بار ملاقاتیں کر رہی ہیں نصرت جوید صاحب کے مطابق کہ بشرا بی بی اب جا رہی ہیں، بار بار انہیں کہہ رہی ہیں کہ آپ جو ہیں وہ مان جائیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ عمران خان اس کے اوپر مانتے یا نہیں مانتے، اور پھر اگر وہ مان جاتے ہیں تو پھر وہ چھوٹ جائیں گے. تو پھر لیکن اگر عمران خان صاحب یہ بات مان لیتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کی جو مقبولیت ہے یا جو عوام کا اس وقت ساتھ کھڑا ہوا ہے وہ ان کے اس جو وہ اپنا نظریہ لے کے کھڑے اس کے پیچھے کھڑا ہوا ہے. اگر عمران خان باہر آ جاتے ہیں اور وہ ڈیل کر کے باہر آتے ہیں تو پھر ان کا بھی نظریہ جو ہے وہ عوام کی نسبت کوئی، کیونکہ عوام اس وقت جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے خلاف کھڑی ہوئی ہے، 90% پاکستانی جو ہے ان کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں. ان شاء اللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم.